عبد الرحمان چشتی برہان پوری کہتے ہیں میں شہر طیبہ کی سین لوں گا کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، میں شہر طیبہ کی سین لوں گا کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، کبھی یہاں کا کبھی وہاں کا، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ آپ لوگ بھی سبحان اللہ کی صدایں بلند کریں، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے بیٹھے ہیں آپ، ایک نہیں، میں شہر طیبہ کی سین لوں گا کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، کبھی یہاں کا کبھی وہاں کا، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ نبی کا دیوانہ ہو کے مرنا، تماشا ایسا ضرور کرنا کہ لوگ دیکھیں میرا جنازہ کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ نبی کا دیوانہ ہو کے مرنا، تماشا ایسا ضرور کرنا، نبی کا دیوانہ ہو کے مرنا، تماشا ایسا ضرور کرنا کہ لوگ دیکھیں میرا جنازہ کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، کبھی یہاں کا کبھی وہاں کا، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ اور کرن کا ہے یہ مشہور قصہ، نبی کا دیوانہ ایسا گزرا، کرن کا ہے یہ مشہور قصہ، نبی کا دیوانہ ایسا گزرا کہ جس نے دانتوں کو اپنے توڑا کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ کرن کا ہے یہ مشہور قصہ، نبی کا دیوانہ ایسا گزرا کہ جس نے دانتوں کو اپنے توڑا کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ میں شہر طیبہ کی سین لوں گا کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، کبھی یہاں کا کبھی وہاں کا، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ نبی کا دیوانہ ہو کے مرنا، تماشا ایسا ضرور کرنا کہ لوگ دیکھیں میرا جنازہ کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ کرن کا ہے یہ مشہور قصہ، نبی کا دیوانہ ایسا گزرا کہ جس نے دانتوں کو اپنے توڑا کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، اور کبھی تو غوث الورا کے گھر سے، کبھی تو خواجہ پیا کے در سے نکل ہی جاتا ہے کام اپنا کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ غوث الورا کے گھر سے کبھی تو خواجہ پیا کے در سے نکل ہی جاتا ہے کام اپنا کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، نکل ہی جاتا ہے کام اپنا کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ بیٹھے آپ محبت و احترام کے ساتھ، میں چاہتا ہوں بھائی محترم دانش رضا کانپوری آئیں اور وہ آپ کی محبتوں کے صاحبان میں کچھ خراج عقیدت پیش فرمائیں۔ عظمت کانفرنس کے حوالے سے چند اشعار آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ کہ دریا کی بات ہے نہ سمندر کی بات ہے، سمندر کی بات ہے کہ دریا کی بات ہے نہ سمندر کی بات ہے، سمندر کی بات ہے کہ دریا کی بات ہے نہ سمندر کی بات ہے، ہاں سمندر کی بات ہے کہ میری زباں پہ ساقی کوثر کی بات ہے، کوثر کی بات ہے کہ میری زباں پہ ساقی کوثر کی بات ہے، کوثر کی بات ہے۔ اور دل میں جو بس گئی ہے محبت رسول کی، محبت رسول کی، کہ دل میں جو بس گئی ہے محبت رسول کی، ہاں محبت رسول کی، کہ ان کا کرم ہے میرے مقدر کی بات ہے، مقدر کی بات ہے، ان کا کرم ہے میرے مقدر کی بات ہے، مقدر کی بات ہے۔ اور یہ کس نے کھیل کھیل میں مردے جلا دیا، کہ مردے جلا دیا، کہ یہ کس نے کھیل کھیل میں مردے جلا دیا، کہ مردے
غوث الورا وہ آپ کی ٹھوکر کی بات ہے، ٹھوکر کی بات غوث الورا وہ آپ کی ٹھوکر کی بات ہے، ٹھوکر کی بات ہے کہ دریا کی بات ہے نہ سمندر کی بات ہے، سمندر کی بات ہے۔ اور حضرات آخری سے ملاحظہ فرمائیں کہ قرآن پڑھ رہا ہے جدا ہو کے جسم سے، جدا ہو کے جسم سے، کہ قرآن پڑھ رہا ہے جدا ہو کے جسم سے، ہاں جدا ہو کے جسم سے، میرے سر حسین کے انور کی بات ہے، انور کی بات ہے کہ دریا کی بات ہے نہ سمندر کی بات ہے، سمندر کی بات ہے۔ اور رب کا جلال روز قیامت میں دیکھ کر، قیامت میں دیکھ کر، کہ رب کا جلال روز قیامت میں دیکھ کر، ہاں قیامت میں دیکھ کر، کہ سب کے لبوں پہ شافے محشر کی بات ہے، محشر کی بات ہے کہ دریا کی بات ہے نہ سمندر کی بات ہے، سمندر کی بات ہے۔ میری زبان پہ ساقی کوثر کی بات ہے، کہ کوثر کی بات